व्हाइट योग होता है वो आप लेते हो सफेद जर्दी वाला, ऊपर वो निकाल दोगे ना जर्दी, तो वो तो आपको लॉस ही नहीं कर रहा ना, लॉस ही नहीं कर रहा, यानी कि ना गेन नहीं कर रहे आप, वेट उससे गेन नहीं कर। यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। और जनाब वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का। मुस्कुराते रहिए और प्रोग्राम मुस्कुराता दिल देखते रहिए। जी व्यूवर्स, ब्रेक से हम आ गए वापस। प्रोग्राम है मुस्कुराता दिन और सेगमेंट चल रहा है हमारा ब्यूटी। सायरा खान हमारे साथ हैं और हम उनसे बात कर रहे थे कि जो डाइट प्लान वो हमें दे रही हैं, ये कंटिन्यू कितने दिन करने से कितना वेट जो है वो हमारा लूज हो सकता है और कितने दिन हमें ये डाइट करनी चाहिए। जी सर। दिन तो आप अपना वेट पहले काउंट करोगे कि कितना आपका वेट है, फिर उस हिसाब से आप अपनी जो है डाइट प्लान करोगे। तो इसके लिए तो मैं ये नहीं कह सकती कि आप इतने दिन करें तो ये हो जाएगा। मतलब वो तो ठीक है, अगर हमने नाजिया सॉरी अगर हमने ये कर लिया कि एक महीने हमने ये डाइट की, अब वेट हमारा कितना भी है और कितना उसको लूज करना है वो तो एक अदर टॉपिक है। एक महीने में कितना पाउंड्स या हम लूज कर सकेंगे, ये मतलब नाजिया हर किसी का एक लाइफ स्टाइल होता है। सही। कुछ लोग होते हैं जो बैठे बैठे ही सारे काम कर रहे होते हैं, ठीक है, तो ऐसे लोगों का वेट कुछ भी कर लें कम नहीं होता। अच्छा। चाहे आप एग बॉईल खाएं, चाहे आप कुछ भी, आपको थोड़े दिन के लिए लगेगा कि आपके चेहरे की फ्रेशनेस जो है वो आउट हो गई है, आप फिर उठते हैं थोड़ा सा खा लेते हैं तो आपकी फ्रेशनेस आ जाती है। ये कम उम्र जो अंडर 20 या अबव 20 वाले हैं बच्चे हैं, ये इनके लिए। तो आप सिर्फ और सिर्फ अपना ध्यान लाइफ स्टाइल पर दें। आप अगर प्रॉपर डाइट ले रहे हैं, प्रॉपर डाइट इस सेंस में कि अगर आप कोई भी चीज आपको भूख लग रही है तो आप खाली पेट नहीं रहें, आप थोड़ा सा खाएं। आप अपने आप को सिर्फ खुश करने के लिए 2 बाइट्स ले लें। अच्छा। लेकिन ले लें आप ले लें। उससे क्या होगा कि आपकी भूख का एहसास जो है वो खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप आए, आपने 2 बाइट्स लिए, आप अपनी एक्टिविटी में लग गए, आपके अंदर चला गया कुछ, ठीक है, आपकी सेटिस्फेक्शन हो गई। अगर जैसे अभी मैं बात कर रही थी कि आप क्या अक्सर लोगों का टमी निकल आता है, तो उसकी वजह क्या होती है कि आप प्लेट भर के बैठ जाते हैं और खा रहे होते हैं, शेर होकर खा रहे होते हैं एक ही दफा में। अब एक बलून को देखें आप, बलून होता है, आप उसको फुलाते हैं, फिर उसकी हवा निकलती है, फिर उसका आप अगर वो करते हैं फुलाते हैं तो वो उसमें एक अजीब सा झुरझुरीपन सा आ जाता है और वो इतना लूज हो जाता है कि आपका वो जो है उसको बस इतना सा एक हल्का सा वो पंप करने की जरूरत होती है और वो फूल जाता है। और अगर टाइट होता है तो बहुत मुश्किल से फूलता है। बिल्कुल सही। तो इसी तरीके से अगर आप शुरू से ही, स्टार्ट से ही अपना डाइट प्लान इस तरीके से लेकर चलोगे कि भूख के एहसास को मारने के लिए थोड़ा सा खाएं, ठीक है, ऐसी चीजें खाएं जो आपको स्टेमिना दें, ठीक है। उसमें आपका जूसेस हैं, जूसेस भी ये नहीं कि आप एकदम से लें और पूरा 1 गिलास 2 गिलास जितना चाहे पी लें, नहीं। अगर 1 प्याली दूध पी रहे हैं आप, उसके 1 घंटे के बाद अगर आप 1 प्याली जूस ले रहे हैं, मैं प्याली कप की बात कर रही हूँ, मैं गिलास की बात नहीं कर रही, मैं छोटे कप की बात कर रही हूँ। तो ये चीज आपकी डाइट को प्रॉपर लेकर चलती है, बैलेंस रखेगी। अगर अब आप मीट ले रहे हैं तो दिल में कोशिश करें कि 1 आध पीस जो है चिकन का भी ले लें, ठीक है। अगर आप कॉन्शियस हैं कि आपको वेट लूज करना है, ये उनके लिए है। और जो लोग अगर चाहते हैं कि वो प्रॉपर बस अपने कॉन्शियस हैं कि वो जो हैं उससे आगे ना बढ़े, तो वो खाएं, लेकिन वो उनको खुद ही पता होता है। जब हम लोग इस तरह की एक्टिविटी कर चुके होते हैं, तो जैसे अभी बात हो रही थी पानी की, तो आपने कहा कि कितने दिन में खत्म हो जाएगा टमी, मैंने कहा टमी तो खत्म हो जाएगा, जाहिर है। आप 3 दिन आपको आदत डालने के लिए हमने कहा कि 3 दिन आपका मैदा भी जो है, आप अगर अपनी ग़िज़ा को कम करते हैं या डाइट लेते हैं तो फिर आपका मैदा भी उसी हिसाब से जो है वो एडजस्ट कर लेता है बॉडी के साथ। और फिर उसमें अगर आपने 1 रोटी बना ली या 2 रोटी, ज्यादातर ये भी कहते हैं ना कि भूख से कम खाओ, भूख से कम। तो ये तो हमारे भी है, ये सुन्नत भी है, लेकिन हमारे यहाँ भूख से तो ज्यादा खाते हैं।
زیادہ کھاتے ہیں. لیکن اس کے لیے کیا ہے, اپنے آپ کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا پڑتا ہے. اگر جس میں کنٹرول ہے اور اس کا لائف اسٹائل ایسا ہے کہ وہ ایکٹیو ہے, اگر آپ کھا بھی رہے ہیں اور ایکٹیو ہیں تو آپ کا ویٹ کبھی نہیں بڑھتا. پہلے زمانے کی خواتین کا ویٹ نہیں بڑھتا تھا. کیوں؟ مسالہ انہیں سل پر پیسنا ہوتا تھا, جھاڑو بھی انہیں کرنی ہے, پوچھا بھی انہیں کرنا ہے, بچے بھی دیکھنے, کپڑے بھی دھونے. تو آپ دیکھو جب وہ سب کچھ کھاتی بھی تھیں تو کبھی بھی ایسی خواتین نہیں تھیں کہ ان کو ویٹ لوز کرنے کے لیے جم جانا پڑتا تھا. بالکل. اب وہ دور آ گیا ہے کہ ہر چیز آپ کو مشینری آپ کو پرووائڈ ہے, کر دی گئی ہے کہ آپ جو چاہیں آپ مشین پر کر لیتے ہیں. ایون آپ کی ایکسرسائز بھی جو ہے مشین کو کروا رہی ہے, مشین میں بھی آپ کو جو ہے وہ محنت نہیں کرنی پڑتی, آٹومیٹکلی وہ خود چل رہی ہے. وہ خود چل رہی ہے. سائرہ آپ آئیں اور بیوٹی ٹپ نہ دے کے جائیں کسی بیوٹی پروگرام میں, ایسا تو پاسبل نہیں ہے. اچھا, لوگوں کی بھی ایک یوں کہہ لیں کہ ایک خواہش ہوتی ہے کہ آپ ماشاءاللہ سے آپ نے جو بھی ڈسکشن کیا بہت اچھا تھا اور بہت کمپریہنسو تھا, بہت مستحکم تھا کہ ہاں ایسا کرنے سے بہت گریجولی ویٹ بھی لوز ہوگا, اسکن بھی ٹون رہے گی آپ کی, اور پلس جو ہے وہ آپ کو آپ کا مطلوبہ ریزلٹ بھی مل جائے گا. لیکن پھر بھی اسکن کی فریشنس جاتی ہے. اگر ہم پانی کم پی رہے ہیں, ہم تھوڑا سا, تو ہم ایک میعاد, ایک ٹائم پیریڈ کے لیے یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو لگے گا کہ یار میری فریشنس چلی گئی, لیکن جب آپ اپنے آئیڈیل ویٹ پر آ جاؤ تو پھر آپ اس پلان کو چینج کر دو. پلان کو چینج کر کے تھوڑا سا اس طرف آ جاؤ کہ آپ کے چہرے پہ فریشنس آپ کی واپس آ جائے. ہربل کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو کوئی ایسا نسخہ, کوئی ایسا ٹوٹکا کہ جو مطلب کچھ بہت سارے آپ نے بالکل, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کنٹرول نہیں کر پاتے, کھانے پہ کنٹرول نہیں ہے, یا ان کی غذا ایسی نہیں ہے کہ نہیں انہوں نے روٹی ہی کھانی ہے, جوسز اویلیبل نہیں ہیں یا افورڈ نہیں کر سکتے. چلے ہم اس طرف آ جاتے ہیں کہ جوسز نہیں ہے, نہیں ہم نے صبح کھانا ہے, دوپہر کا کھانا کھانا ہے, تو وہ ایسے ٹوٹکوں کی طرف جاتے ہیں, ریمیڈیز کی طرف, ہوم ریمیڈیز کی طرف, کہ جس سے باڈی کی جو ان کی ایکسٹرا چربی ہے وہ ڈیزالو ہو کسی طریقے سے اور وہ اپنی روٹین میں تھوڑا چاقو چوبند ہو جائیں. اس کے لیے کچھ ایسی کوئی ایڈوائس آپ؟ اس کے لیے میں شاید پہلے بھی یہ ٹپ دے چکی ہوں کہ آپ مکس سبزیاں بوائل کر لیں, اور مکس سبزیوں میں آپ کو زیادہ نہیں خرچ کرنا پڑتا. اس میں آپ اگر ایک ایک پیس ڈلوا رہے ہوتے ہیں اور وہ ایک ایک پیس آپ جب ہاف کر کے آپ بوائل کر رہے ہوتے ہیں, وہ کافی سبزی بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں چقندر, ٹماٹر, پودینہ ضرور استعمال کریں, اور ایک ہری مرچ بھی ڈالیں, اور تھوڑی سی لال مرچ بھی ڈالیں, کالی مرچ بھی ڈالیں. آپ یہ سب کچھ ڈالیں گے, کیونکہ میں ہری مرچ, کالی مرچ, لال مرچ کی بات اس لیے کر رہی ہوں کہ یہ جو ہماری چلیز ہیں یہ ہمارا جو ہے ویٹ لوز کرتی ہیں. مرچیں جو ہیں یہ ویٹ لوز کرتی ہیں, فیٹس کو ڈیزالو کرتی ہیں. تو یہ سب کچھ اگر آپ ڈال کر آپ, پھر میں وہی بات کروں گی کہ اکٹھے ایک دم سے باؤل بھر کے آپ نے نہیں پینا ہے. آپ تھوڑا تھوڑا, اگر سارے دن میں آپ تھوڑی تھوڑی انرجی لے رہے ہیں تو آپ کا ویٹ جو ہے وہ بھی لوز ہوگا اور آپ کے فیس کی فریشنس بھی نہیں جائے گی. گڈ, ویری گڈ. اور اس کے علاوہ کلونجی سے ریلیٹڈ بہت ساری مجھے یاد ہے, پہلے بھی ہم نے کبھی آپ کے ساتھ پروگرامز کیے ہیں, تو اس میں کلونجی سے ریلیٹڈ کچھ ٹپس آج کل بہت مشہور ہیں, یا آپ یہ اسپغول کی بھوسی, اس طرح کی اس میں آپ کیا ایڈوائز کرتی ہیں کہ یہ ان کا استعمال کس طرح؟ یہ کلونجی جو ہے سب کو سوٹ نہیں کرتی ہے. اچھا, ٹھیک. کچھ آج کل جو ہے ایسی بیماریاں بھی ہیں جو کلونجی بہت زیادہ گرم ہونے کی وجہ سے لاس بھی کرتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے, کہا جاتا ہے کہ بلکہ قرآن پاک میں بھی ہے کہ کلونجی موت کے علاوہ ہر مرض کا میں شفا ہے, لیکن اس کو استعمال کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. آپ اگر ایک پنچ آپ پھانک لیں اور آپ کہیں کہ یہ اتنی گرم ہوتی ہے, جیسے فرض کریں مجھے پیٹ پرابلم ہے, کہنے کا مطلب حدت بڑھ جاتی ہے, تو وہ ایک چٹکی بھی میرے لیے ہارمفل ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ ہوتا ہے, پہلے اگر آپ اس کو یوز کر رہے ہیں تو یہ تو حکمت والی چیز ہے, تو آپ کسی حکیم سے ضرور کنسلٹ کریں. ٹھیک ہے. پھر اگر وہ آپ کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ یہ یوز کریں تو آپ ضرور یوز کریں. اس طرح کی اگر اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر ہم اس طرح کی گرم چیزیں یوز کرتے ہیں تو ہمارا ویٹ بہت تیزی سے
کم ہوتا ہے، بہت تیزی سے کم ہوتا ہے، جس میں اجوائن ہے، سوری کلونجی ہے، اسپاغول کا کی بوسی آپ کا کبھی ویٹ پٹ آن نہیں کرتی،